अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज हम आपको ले चलते हैं ज़िला पुंछ की सरज़मीन मंडी पर, जहां एक अज़ीम शान शहीद आज़म कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। ये कॉन्फ्रेंस हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और शहादाए करबला की कुर्बानियों को खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए मखसूस थी। इस बावकार तकरीब में वादी कश्मीर से आए हुए मुमताज़ आलिम दीन हज़रत मौलाना अब्दुल रशीद दाऊदी ने खिताब किया। इनके अलावा हज़रत मौलाना सैयद वारिद हुसैन और इश्क़ रिसालत के तर्जमान बुलबुल बाग़ रिसालत इरफान जयपुरी ने भी बेहतरीन आवाज़ में नात ख़ाए रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मनक़बत से सामीन को महज़ूज़ किया। इनके अलावा मंडी, पुंछ और सुनकोट से आए हुए मुस्तनद उलमाए किराम ने शहादाए करबला के हवाले से अहम खिताब किए। कॉन्फ्रेंस की सदारत हज़रत मौलाना सैयद फ़ारूक हुसैन बुखारी पीर सैयद फ़ारूक हुसैन बुखारी फरमा रहे थे, जबकि हज़रत मौलाना सैयद शाहिद हुसैन बुखारी इमाम ख़तीब जामा मस्जिद नूरानी तकिया शरीफ आला पीर मंडी में की ज़ेर निगरानी उलमाए किराम ने अपने खिताब में हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सीरत, करबला के पैगाम और मौजूदा दौर में हुसैनी किरदार अपनाने की ज़रूरत पर ज़ोर दिया। इन्होंने फरमाया कि करबला की जंग सिर्फ़ तलवारों की जंग नहीं थी, बल्कि हक़ व बातिल के नज़रियात की जंग थी। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने यज़ीद के हाथ पर बैत न करके दीन मुहम्मदी की सरबुलंदी का ऐलान किया। कॉन्फ्रेंस का अहतमाम दुआ और सलातो सलाम पर हुआ, जिसमें आलम इस्लाम बिलखुसूस जम्मू कश्मीर के लिए अमन, तरक्की और खुशहाली की दुआएँ की गईं। इस मौका पर हज़रत मौलाना सैयद शाहिद हुसैन बुखारी ने अवामुन्नास बिलखुसूस नौजवानों से अपील की है कि शहादाए करबला के पैगाम को आम करें और उनके किरदार को अपनी ज़िंदगी में अपनाएं। आखिर में इन्होंने तमाम मुंतज़िमीन, कारकुनान, माविनीन और ज़िला व तहसील इंतज़ामिया का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। नाज़रीन, ये सिर्फ़ एक कॉन्फ्रेंस नहीं बल्कि पैगाम करबला को आम करने की एक अजीम तहरीक है। अगर आप चाहते हैं कि सच और हक़ की ये सदा हर दिल तक पहुँचे तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। याद रखें, हुसैनियत एक किरदार है, यज़ीदियत एक सोच, फ़ैसला आपका। आइए देखते हैं इस खूबसूरत शहीद आज़म कॉन्फ्रेंस की चंद अहम झलकी। जिससे तो खैर मंगल हुसैन ऐसे नहीं है हमको कोई डर, हुसैन बैठे हैं, हुसैन बैठे हैं, नहीं है हमको कोई डर, हुसैन। ये खानदान ऐसा है कि कल भी लंगर उनका था, आज भी लंगर उनका, आज हुसैन के नाम का लंगर चल रहा है। यजीद का कोई लंगर नहीं है, हुसैन का लंगर होगा, गौस का लंगर होगा और ख्वाजा अजमरी का लंगर होगा। आले ज़हरा पर सितम ऐ बेहया किसने किया, आले ज़हरा पर सितम ऐ बेहया, आले ज़हरा सितम ऐ बेहया किसने। अल्लाह बशार साहब, ये हकीकत मुनकशिफ है सारी दुनिया, हकीकत मुनकशिफ है सारी दुनिया पर, नसीब जो हुआ किसने कहा, किसने किया भला में, जो किसने कहा, किसने किया। हसन और हुसैन को डबल दिया। ये पीछे वाले जरा थके शायद, जो नहीं थके हाथ खड़ा करना पड़ेगा मोहब्बत के साथ। अल्लाह आपको इसका जज़ाए खैर अता करेगा इंशाअल्लाह, क्योंकि आप हुसैन की मोहब्बत में आए हो। आज एक लम्हा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज मंडी पुंछ तहसील मंडी के इस इलाके में शहीद आज़म के नाम से कॉन्फ्रेंस मुनक़द हुई। आप जानते हैं आज माह मुहर्रमुल हराम का मुतबर्रक महीना है। इसी महीने की 10 तारीख़ को करबला की सरज़मीन पर ख़ानदान रसूल और चंद सहाबा और उनकी औलादों को ज़ालिमाना जाबराना तरीके से शहीद किया गया।
لیکن ان کی جرت، ان کے صبر، استقلال کو ہم سلام کرتے ہیں۔ اور امام عالی مقام نے 72 جو قربانیاں کربلا میں پیش کی ہیں اسلام کو، انسانیت کو بچانے کے لیے اور حق اور باطل کے درمیان امتیاز رکھنے کے لیے، فرق رکھنے کے لیے پورے خاندان کی قربانیاں پیش کی ہے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے کے لیے، فسق و فجور کا جو ظالم بادشاہ تھا اس کے خلاف علم کھڑا کرنے کے لیے، اور پورے انسانیت اور اسلام کے لیے انہوں نے ساری قربانیاں پیش کر لی ہے۔ اسی یاد کو آج دوبارہ تازہ کیا جا رہا ہے اور شہید اعظم کا پیغام، ان کے ذکر اور ان کی دعوت کو عام کیا جا رہا ہے تاکہ دنیا میں پھیلی ہوئی بے حیائی، بے راہ روی اور بدکاریاں، جو شراب، منشیات کی جو وبا پھیل رہی ہے اس کو روکنے کے لیے شہدائے کربلا کی تعلیم کو عام کرنا بہت ضروری ہے۔ دیکھیے کربلا میں آپ دیکھیں گے تقریباً سارے لوگ نوجوان ہی تھے۔ شہید اعظم کی قربانی جو یاد کرتے ہیں ان کی بھی 60 سال سے پہلے نیچے ہی عمر تھی اور باقی لوگ بھی اسی کے آس پاس تھے۔ اگر آپ دیکھیں تو تقریباً اکثر لوگ وہ نوجوانی کے عالم میں ہی انہوں نے اپنی جانوں کو قربان کر لیا۔ تو نوجوانوں کو چاہیے کہ شہدائے کربلا کو یاد کرے اور ان کو دین کے ساتھ، اسلام کے ساتھ، رسول اللہ کی سنت اور شریعت اور ان کی تعلیم اور قرآن پاک کی تعلیم کے ساتھ کتنا شغف تھا، کتنی محبت تھی، اور انہوں نے دین کو اپنے لیے استعمال نہیں کیا بلکہ خود کو دین کے لیے استعمال کیا ہے۔ یہ ہمارے لیے پیغام ہے۔ حضرت امام علی مقام نے آخری سانسیں بھی سجدے میں لی ہے، لہذا اللہ کی بندگی کرو اور جینا اور مرنا حسین سے سیکھو۔ جیتے تو بہت لوگ ہیں لیکن نہ جانے کس کس حال میں، لیکن حسین نے جینا بھی سکھایا، ہم لوگوں کو مرنا بھی سکھایا۔ حسین کی طرح جینا اور حسین کی طرح مرنا، یہ ہے آج کی کانفرنس کا پیغام۔ اچھے بنو، نیک بنو، صالح بنو، ساجد بنو، اللہ اور رسول کے سچے وفادار بنو اور دین کے خدمت گزار بنو، قوم اور ملت اور انسانیت کے محافظ بن کے زندگی گزارو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ آج 11 محرم الحرام ہے، 7 جولائی بروز سوموار، اور آج ہی کے دن کے لیے کافی دنوں سے تگودو کے بعد ہمارے نوجوانوں بزرگوں نے ایک عظیم الشان شہید اعظم کانفرنس کے عنوان سے اس پروگرام کی تیاریاں کی تھیں، اور کافی تگودو کے بعد، محنتوں کے بعد آج الحمدللہ یہ پروگرام پوری شان و شوکت کے ساتھ اپنے اختتام کو پہنچا ہے، جس پر میں اپنے تمام نوجوان ساتھیوں کا، اپنے جو ہمارے تحصیل کے علماء ہیں، علماء اہل سنت ہیں، ان کا، اپنے اس علاقے کے تمام بزرگوں کا، جملہ معاونین جنہوں نے دام در میں قدم سخنے اس میں ہماری معاونت کی ہے، میں ان سب کے لیے دعا گو ہوں، ان سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اس کامیاب پروگرام پر بھی۔ اور ہم سب جانتے ہیں کہ یہ ماہ اقدس سرکار امام پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے منسوب ہے، 10 محرم الحرام، تو اسی مناسبت سے شہید اعظم کے نام سے یہ کانفرنس ہم نے رکھی تھی، اور الحمدللہ بہترین پیغام حضرت علامہ عبدالرشید داؤدی صاحب کا اور حضرت پیر طریقت سرمایہ اہل سنت، قائد اہل سنت حضرت علامہ مفتی سید بشارت حسین رضوی، ان کا بڑا عظیم اور تاریخی اور مثالی ایک خطاب ہوا ہے آج، اور ان کے علاوہ حضرت مولانا پیر سید وارد حسین مشہدی صاحب اور تمام علماء اہل سنت کے جو بیانات سے مختصر بیان انہوں نے فرمائے، لیکن ایک تاریخی بیانات تھے ان کے اس حوالے سے، اس عنوان کے حوالے سے۔ تو میری یہی گزارش رہے گی کہ ہم سب الحمدللہ حسینی ہیں، ہم سب کو حسینی کردار کو اپنی زندگی میں اپنانا ہوگا۔ یہی اس کانفرنس کا پیغام تھا جو داؤدی صاحب نے دیا، دیگر علماء اہل سنت نے دیا، اور میں اپنے نوجوانوں کے لیے دعا گو ہوں، بزرگوں کے لیے میں دعا گو ہوں، اس علاقے کے لیے، اس ادارے کے لیے، جس ادارے کے زیر اہتمام دارالعلوم رضائے مصطفیٰ، جو اس علاقے کا بڑا ادارہ ہے، اس تحصیل کا بڑا ادارہ ہے، اور اس کی 30 سالہ خدمات ہیں جو اس علاقے میں ہیں، اور الحمدللہ وہ تاریخی خدمات جو سر چڑھ کے بولی ہیں پہلے بھی، اور انشاءاللہ تعالی ہمیں یہ امید نہیں بلکہ یقین ہے کہ یہ سلسلہ اسی طرح قیامت تک سیدنا اعلیٰ پیر علیہ رحمت و رضوان کے روحانی فیوز و برکات سے جاری و ساری رہے گا۔ ہماری معاونت کی جس طور پہ بھی ضلع انتظامیہ ہو یا تحصیل انتظامیہ، ان سب کا بھی میں شکریہ ادا کروں گا، اپنے نوجوانوں، بزرگوں، دوستوں، احباب، علماء اہل سنت سب کا، اور میڈیا کے آپ تمام حضرات کا بھی، کہ آپ نے بھی اس میں بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیا ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔